अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अताकुम मिन कुल्लि मा सअलतुमूहु व इन तुअद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा इन्नल इंसाना लज़लूमुन कफ़्फ़ार। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। दोस्तों, सूरह इब्राहीम की इस आयत नंबर 34 में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, और उसने तुम्हें हर वो चीज़ अता फरमा दी जो तुमने उससे मांगी, और अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो पूरा शुमार न कर सकोगे। बेशक इंसान बड़ा ही जालिम और बड़ा ही नाशुक्रगुजार है। अल्लाह ताला की नेमतें बेशुमार हैं, मगर जब नेमतों का जिक्र आए तो हमारी तवज्जो मादी चीज़ों की जानिब चली जाती है। हालांकि नेक और सालेह लोगों की सोहबत एक बहुत बड़ी नेमत है। इस लिहाज से मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मुझे अल्लाह ताला ने रफ़ा साहब की रफ़ाकत का शर्फ बख्शा। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि हम नेमतों की कदरदानी में बखालत करते हैं। इसीलिए फरमाया कि इंसान इस मामले में नाइंसाफ़ और नाशुक्रा है। निदा फाजली कहता है, दुनिया जिसे कहते हैं जादू का खिलौना है, मिल जाए तो मिट्टी है, खो जाए तो सोना है। रफ़ा साहब के तई जिस काबिल रश्क मोहब्बत और अकीदत का इजहार अब किया जा रहा है, यानी उनके खो जाने के बाद, इसका तसव्वुर महाल था। इसे देखकर यह हदीस याद आती है। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिसे करने से अल्लाह ताला भी मुझसे मोहब्बत करे और लोग भी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया से बेरग़बत हो जा, अल्लाह ताला तुझसे मोहब्बत करेगा, और जो कुछ लोगों के पास है उससे बेरग़बत हो जा, लोग भी तुझसे मोहब्बत करेंगे। रफ़ा साहब इस दुनिया से और लोगों के पास जो दुनिया थी उससे बेनियाज थे। इसके सबब उन्हें लोगों की भी बेपनाह मोहब्बत नसीब हुई, और यकीन है कि वो अल्लाह की मोहब्बत से भी खूब नवाजे गए होंगे। जिस इंसान को ये नेमत अज़मा हासिल हो जाए उसको भला और क्या चाहिए। रफ़ा साहब की जैसी कदरदानी अब हो रही है, ऐसी पहले कभी नहीं हुई थी। अल्लाह ताला ने अपने हर बंदे को मुख्तलिफ खूबियों से नवाजा है, लेकिन जिनको बहुत ज़्यादा नवाजा जाता है उन्हें खो देने का एहसास बहुत शदीद होता है। ऐसा ही कुछ अभी हो रहा है, और हम रफ़ा साहब को याद कर रहे हैं। खराज अकीदत पेश करने के अलावा इन खूबियों को इसलिए भी याद किया जाता है ताकि इनमें से कुछ हमें भी नसीब हो जाएं। रफ़ा साहब की दो खूबियों का एतराफ़ सभी ने किया है, एक इल्म व हिकमत और दूसरी सादगी और तवाज़े। इन दोनों के दरमियान चोली दामन का साथ है, जैसे बीज का पेड़ से साथ है या जड़ का फल से होता है कि कुछ हिस्सा तो नज़र आता है और कुछ हिस्सा नज़र नहीं आता। यानी हमें उनकी इल्म व हिकमत नज़र आती थी, सादगी और तवाज़े नज़र आती थी, लेकिन उसके पीछे जो वजूहात कार फरमा थी वो नज़र नहीं आती थी। तो आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये चीज़ें, ये सिफ़ात अल्लाह तबारक ताला किन लोगों को और किस बिना पर अता फरमाता है। हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि किसी फ़र्द के अंदर इन खूबियों का एतराफ़ कर लेने से ये अपने अंदर पैदा नहीं हो जाएंगी। इसके लिए कुरान और हदीस से ये जानना होगा कि वो कैसे पैदा होती हैं। इरशाद रब्बानी है, शैतान तुम्हें मुफलिसी और तंगदस्ती से डराता है, और वो बेहयाई और गलतकारी का तुमको हुक्म या तरगीब देता है, और अल्लाह तुमसे अपनी बख्शिश और अपने फजलो करम का वादा करता है। खुदा बड़ा ही वुसअत वाला और बड़ा जानने वाला है। जिसको चाहता है हिकमत अता करता है, और जिसको हिकमत मिली उसे हकीकत में बहुत बड़ी दौलत मिल गई। इन बातों से सिर्फ वही लोग सबक लेते हैं जो दानिशमंद हैं। हिकमत के हुसूल की खातिर इसकी कद्र व कीमत और ज़रूरत व अहमियत का एहसास नीज़ तलब लाजमी है। हिकमत से मुराद अक्ल व इदराक, किताब व सुन्नत का इल्म व फ़हम, असाबत राय और क़ुव्वत फ़ैसला है।
حدیث میں آتا ہے 2 اشخاص پر رشک کرنا جائز ہے۔ ایک وہ شخص جس کے اللہ نے مال دیا اور اس نے راہ حق میں خرچ کیا، دوسرا وہ جسے اللہ نے حکمت دی جس سے وہ فیصلہ کرتا ہے اور لوگوں کو اس کی تعلیم دیتا ہے۔ رفعت صاحب نے اپنی حکمت سے خوب فیصلے کیے اور اس کی تعلیم و ترویج کا کام بھی بہت خوب کیا۔ اللہ تعالیٰ مختلف خوبیوں سے سبھی کو نوازتا ہے، لیکن بہت سارے لوگ ان کو ضائع کر دیتے ہیں۔ بہت کم خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں جو رفعت صاحب کی طرح اس کا کما حق حق ادا کرتے ہیں یا اس کی قدردانی کرتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس میں مزید اضافہ فرما دیتے ہیں۔ اس قدردانی کے لیے خود آگاہی شرط اول ہے۔ انسان اپنے اندر ودیعت کردہ خوبیوں کی قدر کرے۔ اس بابت علامہ اقبال فرماتے ہیں، جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی، کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی۔ اس شعر میں خود آگاہی اور شہنشاہی کی بنیاد عشق کو قرار دیا گیا ہے۔ ارشاد ربانی ہے، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو خدا کے سوا اوروں کو اس کا ہمسر قرار دیتے ہیں، ان سے اس طرح محبت کرتے ہیں جس طرح خدا سے کرنی چاہیے، مگر جو صاحب ایمان ہے وہ سب سے بڑھ کر خدا سے محبت کرتے ہیں۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، دراصل اللہ کی محبت میں یہی شدت عشق الہی ہے۔ جو بندہ اس عشق کی دولت سے مالا مال ہو، اللہ اس سے محبت کرتا ہے، اور اس پر یہ حدیث قدسی صادق آتی ہے کہ اللہ جب اس سے محبت کرنے لگتا ہے تو پھر اس کا کان بن جاتا ہے جس سے وہ سنتا ہے، اس کی آنکھ بن جاتا ہے جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہے جس سے وہ پکڑتا ہے، اور اس کا پیر بن جاتا ہے جس سے وہ چلتا ہے۔ اگر وہ اللہ سے کسی چیز کا سوال کرتا ہے تو وہ اسے ضرور دیتا ہے، اور اگر وہ کسی چیز سے اللہ کی پناہ چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی پناہ میں لے لیتا ہے۔ جس بندے کا اللہ سے ایسا گہرا تعلق ہو، اس کے علم و بصیرت کا کیا کہنا۔ حکمت کے لیے دوسری شرط زہد و تقوی یعنی دنیا سے بے رغبتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے، جو شخص دنیا سے بے رغبتی اختیار کرتا ہے، اللہ عز و جل اس کے دل میں حکمت داخل فرما کر اس کی زبان پر جاری فرما دیتا ہے، اور اسے دنیا کی بیماری اور اس کے علاج کی پہچان عطا فرماتا ہے۔ اسے دنیا سے صحیح سلامت نکال کر سلامتی کے گھر یعنی جنت کی طرف لے جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رفعت صاحب کو ان کے زہد و تقوی سے خوش ہو کر حکمت سے مالا مال کیا، اور ان کی زبان سے اسے جاری فرمایا، اور ان کو دنیا کے مسائل کا حل سجھایا۔ اسی لیے لوگ ان سے رجوع کرتے تھے، اور دنیا سے صحیح سلامت اپنے سلامتی کے گھر یعنی جنت میں لے گیا۔ دیکھنے میں یہ بھی آتا ہے کہ فہم و فراست کے مالک لوگ بھی کہاں کہاں نکل جاتے ہیں۔ اسی لیے بندہ مومن خاتمہ بالخیر کی دعا کرتا ہے، اور اس کی تلقین بھی ہے، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ۔ کئی بار انسان سوچتا ہے کہ علم و فراست میرے بس کی بات نہیں، جو کچھ رفعت صاحب کو ملا ہمیں نہیں مل سکتا، لیکن حدیث میں آیا ہے کہ جو شخص دنیا سے کٹ کر اللہ عز و جل کی طرف ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کی ہر ضرورت پوری کرتا ہے، اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے وہم و گمان بھی نہ ہو۔ یہاں رزق سے مراد مال بھی ہے، اور رزق سے مراد علم بھی ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ سے کٹ کر دنیا کی طرف ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اسی دنیا کے سپرد کر دیتا ہے۔ ہم اگر حکمت و فراست کو بھی اپنی ضرورت سمجھیں اور اس کو اللہ سے طلب کریں تو اللہ تبارک تعالیٰ ایسے ذرائع سے وہ رزق ہمیں عطا فرمائے گا جس کا ہمیں وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ لیکن مجھ جیسا دنیا پرست انسان اس کو نہ طلب کرتا ہے اور نہ اس کی قدر کرتا ہے۔ وہ تو دن رات دنیا کے پیچھے بھاگتے بھاگتے قبر کی آغوش میں پہنچ جاتا ہے۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں حکمت کے حصول کی ایک سبیل یہ بھی بتائی گئی ہے کہ جب تم دیکھو کہ کسی کو دنیا میں زہد اور کم گوئی عطا کر دی گئی تو اس کا قرب حاصل کرو،
کیونکہ اس کو حکمت عطا کر دی جاتی ہے۔ رفع صاحب جیسے کم گو لوگوں کی قربت و صحبت میں انسان حکمت و دانائی کی باتیں سیکھتا تھا۔ آج جب کہ وہ ہمارے درمیان سے جا چکے ہیں، ان سے محرومی کا شدید احساس یہ شیء یاد دلاتا ہے، بچھڑا کچھ اس طرح سے کہ رت ہی بدل گئی۔ بچھڑا کچھ اس طرح سے کہ رت ہی بدل گئی۔ ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ میری اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ رفع صاحب کے درجات کو بلند فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔